بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اجلیل چینل کی طرف سے حاضر خدمت ہوں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بتاؤں گا. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمام حلال چیزوں میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ چیز طلاق ہے. اب آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو آئے آپ کو بر وقت پہنچ سکے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.